बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सामीन इकराम अस्सलाम वालेकुम। रेडियो हेल्थ टाइम विद जुनैद अंसारी आज का खसूसी प्रोग्राम लेकर हम आपकी खिदमत में हाज़िर हैं। रेडियो पाकिस्तान, रेडियो आज़ाद जम्मू कश्मीर, FM 101.4 मीरपुर पे ये प्रोग्राम आप सुनते हैं, जिसमें क्लासिफाइड स्पेशलिस्ट वो लोग जिन्होंने अपनी उम्र गुजार दी सेहत की सहूलियात को सीखने में और आवाम को सेहत की सहूलियात पहुंचाने में, हम उनको ज़हमत देते हैं। मेरे आज के मेहमान डॉक्टर गौहर लतीफ़ कालिस, जो कि क्लासिफाइड सर्जन हैं और आप कंसल्टेंट जनरल एंड लेप्रोस्कोपिक सर्जन के तौर पे डिविजनल हेडक्वार्टर हॉस्पिटल मीरपुर में काम करते हैं, और इसके साथ साथ मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो शहीद मेडिकल कॉलेज मीरपुर में भी आप यहाँ पे अपनी सर्विसेज मुहैया करते हैं। डॉक्टर गौहर लतीफ़ कालिस साहब, वेलकम टू द शो। सर, कुछ अपना तारुफ करवाइए, कहाँ से ताल्लुक़, क्या क्या आपने कर रखा है, ज़रा लोगों को पता चले। जी अस्सलाम वालेकुम जी जुनैद अंसारी साहब और तमाम सुनने वालों को। जी मेरा नाम डॉक्टर गौहर लतीफ़ कालिस है और मैं बुनियादी तौर पे खुरटा ज़िला कोटली का रहने वाला हूँ, और करंटली मैं एज़ डिस्ट्रिक्ट सर्जन और असिस्टेंट प्रोफेसर डिविजनल हेडक्वार्टर टीचिंग हॉस्पिटल मीरपुर मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो शहीद मेडिकल कॉलेज में अपने फ़राइज़ सर अंजाम दे रहा हूँ। अच्छा डॉक्टर गौहर लतीफ़ कालिस साहब, आपने आपकी स्पेशलिटी जो है, इसमें आप क्या क्या काम कर रहे हैं? मेरे सुनने में आया है कि आप कैंसर के जो ट्यूमर्स हैं उनकी सर्जरी से लेकर लेप्रोस्कोपिक सर्जरी में जो बहुत सारी चीज़ें आती हैं वो करते हैं। कुछ ज़रा पब्लिक को बताएं कि डॉक्टर गौहर लतीफ़ कालिस साहब क्या क्या कर रहे हैं। जी बिल्कुल, बीइंग अ जनरल सर्जन अल्हम्दुलिल्लाह मैं जो बेस लाइन जनरल सर्जरी है वो सारी कर रहा हूँ। जैसे कि गिलड़ के ऑपरेशन हैं, हर्नियाज़ के हैं, पित्ते के, अपेंडिक्स के और मुख्तलिफ़ किस्म की नसों के, और जो हाजमे के निज़ाम के, आंतों के निज़ाम की बहुत सारी बीमारियां उनका ऑपरेशन कर रहे हैं। इसके अलावा एनोरेक्टल जो मकाद की बीमारियां होती हैं वो सारे केसेस डील कर रहे हैं। प्लस जो आजकल मिनिमल इन्वेजिव सर्जरी है, यानी ऐसी सर्जरी जिससे मरीज़ को कम से कम चीरा लगाया जाता है और छोटे छोटे कट्स के ज़रिए की जाती है, जिसको हम लेप्रोस्कोपिक सर्जरी कहते हैं। तो अल्हम्दुलिल्लाह मैं लेप्रोस्कोपी के ज़रिए पित्ते और अपेंडिक्स के ऑपरेशन भी कर रहा हूँ। और आपने पूछा है ट्यूमर का, तो ट्यूमर पे अल्हम्दुलिल्लाह मेरा शुक्र अल्लाह का कि मैंने पिछले अरसे में आगा खान मेडिकल यूनिवर्सिटी में अपना कैंसर के जो केसेस मैंने DHQ में किए थे यहाँ मीरपुर में, उसके ऊपर मैंने अपना एक पूरा पेपर प्रेजेंट किया, और वो अल्हम्दुलिल्लाह कोई 29 केस हैं मुख्तलिफ़ नौइयत के। अच्छा, यहाँ पे आज़ाद कश्मीर में जैसा कि हम जानते हैं कि मुख्तलिफ़ किस्म की बीमारियों के साथ लोग रिपोर्ट करते हैं। पहले किसी दौर में ये मशहूर होता था कि बिग सर्जन्स आलवेज़ गिव बिग इंसियंस, लेकिन अब सुना है कि दुनिया तब्दील हो गई है। अब जितने बड़े बड़े सर्जन्स हैं वो रोबोटिक सर्जरी की तरफ भी जा रहे हैं, वो लेप्रोस्कोपिक सर्जरी और की होल सर्जरी की तरफ जा रहे हैं। अब नया नया इस वक्त क्या रवाज चल रहा है? जी बिल्कुल, देखें सर, जो ओपन सर्जरी है वो तो उसको बिल्कुल ख़त्म करना उस तरह से पॉसिबल नहीं है। यकीनन जो अंडर सोर्स्ड हॉस्पिटल्स है वहाँ पे वो हो रही है। तो आजकल जो है वो लेप्रोस्कोपिक सर्जरी, मिनिमल इन्वेजिव सर्जरी और रोबोटिक सर्जरी का दौर है, जो कि पाकिस्तान के अंदर भी, कराची के अंदर काफ़ी सारे हॉस्पिटल्स में लाइक रोबोटिक सर्जरी आहिस्ता आहिस्ता आ रही है। और हम भी जो अपने नए ट्रेन होने वाले सर्जन्स हैं, जो हमारे ट्रेनीज़ हैं, उनको भी कोशिश कर रहे हैं कि इस सर्जरी से रोशनास करवाएं, और इससे मरीज़ के काफ़ी सारे फ़ायदे हैं। उनमें उनकी दर्द की जो शिद्दत है वो कम होती है, उसमें इन्फेक्शन के कम चांसेस होते हैं, उसमें हॉस्पिटल का स्टे कम हो जाता है, और वो कॉस्मेटिकली भी अच्छी है, यानी जिस्म के ऊपर किसी भी हिस्से में जो है वो बड़े बड़े चीरे नहीं लगाने पड़ते। इसके अलावा मैं ऐड करूँगा कि यहाँ तक कि जो थायराइड गिलर की सर्जरी है, हमने काफ़ी सारी वर्कशॉप्स अटेंड की हैं, वो भी लेप्रोस्कोपिकली करने की करवाज पाकिस्तान के अंदर वो ट्रेंड स्टार्ट हो गया और काफ़ी सारे सर्जन्स कर रहे हैं। तो ये बड़ा एक ग्रोइंग ट्रेंड है और इसके लिए मरीज़ का काफ़ी फ़ायदा, बट इसके लिए बहुत ज़्यादा एक्सपर्टीज़ की ज़रूरत है। अच्छा जनाब डॉक्टर गौहर लतीफ़ कालिस साहब, ये बताएंगे कि इस वक्त मीरपुर डिविजनल हेडक्वार्टर हॉस्पिटल के अंदर यहाँ पे कौन कौन सी चीज़ें हैं जो कि आप इस वक्त कर पा रहे हैं, और कौन कौन सी ऐसी चीज़ें हैं जो आप कर सकते हैं लेकिन आपके पास वसाइल कम हैं,
या ऑपरेशन थिएटर्स के अंदर आपके पास मशीनरी थोड़ी सी कम है, मेडिकल इंस्ट्रूमेंट्स एंड जितने भी गैजेट्स हैं उनको इम्प्रूव करने की ज़रूरत है, इस हवाले से कुछ गाइड करेंगे आप? जी बिल्कुल, कोशिश तो यही होती है कि ज़्यादा से ज़्यादा जो वाइबल हैं, जो सर्जरीज़ पॉसिबल हैं वो यहाँ पे की जाएं, लेकिन कुछ ऐसी हैं जहाँ पे हमें बहुत अटमोस्ट किस्म की इंटेंसिव केयर की ज़रूरत होती है, आईसीयू केयर की ज़रूरत होती है, पेरी ऑपरेटिव मॉनिटरिंग की ज़रूरत होती है, तो और पोस्ट अप केयर की ज़रूरत होती है, तो उस तरह के केसेस पॉसिबल नहीं होते। इस पे ये मुराद नहीं है कि हमारे जो सपोर्टिव जो हमारी एसोसिएटेड स्पेशलिटीज़ हैं लाइक एनेस्थीसिया या इस तरह वो अंडर जो क्वालिफाइड है, नहीं, ऐसी बात नहीं है। लोग क्वालिफाइड हैं, लोग एक्सपर्ट्स हैं, लेकिन अंडर सोर्स्ड भी हैं और तादाद भी कम है। तो ये कुछ चीज़ें होती हैं, कुछ केस हमें यकीनन रेफ़र करने पड़ते हैं, तो अभी भी उसमें इम्प्रूवमेंट की गुंजाइश है। अच्छा, बीइंग अ जनरल सर्जन हम देखते हैं कि यहाँ पे सबसे ज़्यादा जो केसेस रिपोर्ट हो रहे होते हैं, जो हमने देखे हैं, बाहर बैठ के ऑब्ज़र्व किए हैं, अंदर का हाल तो आप बेहतर जानते होंगे कि पित्ते की पथरी हो गई है जी, और उसके लिए जनाब बंदा बड़ा तकलीफ़ में होता है। अमूमन सुना है ख़वातीन में ये पित्ते की पथरियों का केस ज़्यादा होता है, तो उसके लिए आप क्या लेप्रोटमी करते हैं आजकल या लेप्रोस्कोपिक सर्जरी यूज़ कर रहे हैं? जी, उसके लिए लेप्रोस्कोपिक कोलिसिस्टेक्टमी कर रहे होते हैं, यानी छोटे छोटे कट्स लगा के तो हम जो पित्ता है, गॉल ब्लैडर है, उसको पेट के अंदर से निकाल लेते हैं, और ये गोल्ड स्टैंडर्ड है पूरी दुनिया के अंदर। और अगर कोई इसकी एब्सोल्यूट कॉन्ट्राइंडिकेशन नहीं और वहाँ पे उसके पास सर्जन के ख़ुद ट्रेंड है और हॉस्पिटल के अंदर लेप्रोस्कोपिक टावर पूरा सेट मौजूद है, और आपका एनेस्थीसिया डिपार्टमेंट भी जो है वो वेल एनेबल्ड है कि आपको अच्छी तरह से ये सर्जरी करवा सके, तो लेप्रोस्कोपी ही करनी चाहिए। बिल्कुल सही है जी। और ये जो पित्ते की पथरी वगैरह होती है डॉक्टर साहब, इसकी वजह क्या होती है? सुना है कि दुनिया आजकल प्रिवेंटिव मेडिसिन की तरफ जा रही है। अगर कोई आबादी का बड़ा हिस्सा आपकी बात सुन के कोई अपनी खाने पीने की आदतें थोड़ी बेहतर कर ले, तो क्या ये पित्ते की पथरियों से बचा जा सकता है? जी बिल्कुल, इसमें यह है जी कि आप जो चिकनाई वाली ग़िज़ा है उसको कम से कम किया जाए, और इससे जो है ना एहतियात की जाए। और वैसे बुनियादी तौर पे तो ये 80% जो गॉल स्टोन डिज़ीज़ है वो साइलेंट डिज़ीज़ होती है। ये आप कोई मरीज़ किसी और वजह से अल्ट्रासाउंड करवाने जा रहा होता है तो वो ओकेजनल फाइंडिंग है, और उसमें से भी 1 to 2% जो है वो सिम्टोमेटिक होते हैं, यानी वो गॉल स्टोन डिज़ीज़ कर लेते हैं, पित्ते की सोजिश कर देते हैं, या उसमें दर्द की कैफियत जिसको हम बिलरी कोलिक या कुछ दूसरी पेचीदगियाँ कर सकते हैं। तो इसका बुनियादी हल बुनियादी तौर पे यही है कि जो है कोलेस्ट्रॉल वाली ग़िज़ा जो है वो कम की जाए, चिकनाई वाली ग़िज़ा कम की जाए, हेल्दी लाइफस्टाइल अपनाया जाए, तो उससे मैं यकीनन इसका तदारुक मुमकिन है। हम किसी दौर में सुनते थे कि आज़ाद कश्मीर के अंदर जो हमारी अक्सरियत आबादी है, स्पेशली ख़वातीन जो हैं, वो अंडर नरिश्ड हैं, मैल न्यूट्रिशन का काफ़ी ज़्यादा यहाँ पे कहा जाता था। लेकिन अब जो बात आप बता रहे हैं, यूँ लग रहा है कि हम अंडर नरिश्ड नहीं हैं, बल्कि हम अनबैलेंस्ड किस्म की डाइट की वजह से बीमारियों का शिकार हो रहे हैं। जी बिल्कुल, जो डाइट का कॉन्सेप्ट है हमारे यहाँ वो बहुत अच्छा नहीं है। हम बुनियादी तौर पे बहुत कुछ खा रहे होते हैं और समझ रहे होते हैं कि ये फुल ऑफ न्यूट्रिएंट्स है, तो बुनियादी तौर पे गैर मुतवाज़न ग़िज़ा होती है। तो ग़िज़ा ऐसी हो जिसमें मैक्रो और माइक्रो न्यूट्रिएंट्स सारी हों, यानी हयातीन हैं और चर्बी की मकदार हो, ग्लूकोज़ की मकदार हो, इसी तरह माइक्रो न्यूट्रिएंट्स हैं जिनमें उनमें बहुत सारे ट्रेस एलिमेंट्स। अच्छा, डॉक्टर गौहर लतीफ़ खालिद साहब, ये बताएंगे कि आपने आज़ाद कश्मीर के मुख्तलिफ़ स्टेशंस पे कहाँ पे काम किया? जी सर, मैंने DHQ हॉस्पिटल कोटली में एज़ मेडिकल ऑफिसर सर्व किया अपने कैरियर की बिगनिंग में, और उसके बाद फिर मैं जब MS की रेजिडेंसी कंप्लीट करके आया हूँ तो फिर मैंने सेंसा में सर्व किया, और इसके अलावा मैंने प्लंदरी में भी एज़ एमरजेंसी सर्जन कोई चंद एक हफ्तों के लिए अपनी सर्विसेज प्रोवाइड की हैं। तो आपके जो असातिज़ा हैं, जैसा कि मेरे इल्म में है कि पिम्स हॉस्पिटल से आपने ज़ाहिर है वहाँ पे जाके ट्रेनिंग की। प्रोफेसर ज़फ़र मलिक जो कि मैजिशियन के तौर पे मशहूर थे और उनका बहुत नाम था, अल्लाह उनको जवार रहमत में जगह दे, वफ़ात पा गए। और इसी तरह प्रोफेसर रखशंदा, प्रोफेसर असलम, बहुत से लोग हैं जिनके किस किस के नाम लें। तो अगर आप इस्लामाबाद जाते हैं यहाँ से निकल के या वहाँ से निकल के यहाँ आते हैं, तो कितना एक गैप है अभी सर्जरी की फील्ड के अंदर के जिसमें हमें इम्प्रूव करना है?
जी बिल्कुल, गैप तो देखें रहता है, चूँकि वहाँ पे काफ़ी बैकअप्स मौजूद हैं और लॉजिस्टिकल गैप वहाँ पे बैकअप भी अच्छा है और इसके अलावा एक्सपर्टीज़ भी बहुत बेहतर है। तो हम अपने एरियाज़ में आके टू सम एक्सटेंट यकीनन कॉम्प्रोमाइज़ होते हैं और कुछ लिमिटेशंस हमारी रहती हैं। तो बट आई एम वेरी ऑप्टिमिस्टिक कि सिंस वी आर नाउ इन द टीचिंग फील्ड, चूँकि हमारे यहाँ भी जो हॉस्पिटल्स हैं अब वो टीचिंग हॉस्पिटल्स बन गए हैं, तो उसमें फिर काम करने की सलाहियत और उसकी ख्वाहिश और इस्तेदाद कार जो है वो बढ़ती रहती है। चूँकि आपको जो आपका टीचर है या आपका जो सर्जन है उसको अपने लोगों को ट्रेन करने के लिए ख़ुद अपनी एक्सपर्टीज़ को भी इम्प्रूव करना पड़ता है। पब्लिक में जहाँ पे बहुत से स्टिग्मास, बहुत से टबूज़ और बहुत सी तरह की चीज़ें जो हैं वो पाई जाती हैं, एक वहमा या उसे आप कहिए कि एक गलतफहमी ये भी पाई जाती है कि देखें जी, हमारे मरीज़ की ये बीमारी जो थी ये दवाई से ठीक हो सकती थी, डॉक्टर ने ऐसी चीर फाड़ के रख दिया। क्या क्या किसी डॉक्टर की ये ख्वाहिश होती है कि वो लाजमी पेशेंट को कट लगा के सर्जरी करके उसको ठीक करे? जी देखें जी, मेडिकल टीचिंग या उसमें एक कॉन्सेप्ट है मेडिकल एथिक्स। उसकी जो सबसे पहली चीज़ है वो है डू नो हार्म टू द पेशेंट, यानी आपने किसी सूरत भी कोई ऐसी चीज़ नहीं करनी जिससे मरीज़ को जिस्म को नुकसान हो या किसी लिहाज से भी, ज़हनी, जिस्मानी या नफसियाती तौर पे। तो अननेसेसरी कोई भी सर्जिकल प्रोसीजर कैरी करना या कोई मेडिसिन प्रेस्क्राइब करना वो यकीनन गलत है। और मैं यही कहूँगा कि एक अच्छा फिजिशियन वही है जो मरीज़ के साथ सिंसियर है और उसको वही इलाज प्रपोज़ करता है जो उसके लिए बेस्ट है। इसके लिए मैंने देखा कि आप आईडीएफ के भी मरकज़ी सदर हैं आज़ाद जम्मू एंड कश्मीर के। आप एमटीआई नाम की कोई चीज़ है जिसको इंट्रोड्यूस कराना चाहते हैं, थोड़ा सा पब्लिक की अवेयरनेस के लिए आप कुछ समझाएंगे कि ये क्या होती है? जी बिल्कुल, एमटीआई से मुराद जी मेडिकल टीचिंग इंस्टीट्यूशन एक्ट है और ये बेसिकली महकमा सेहत के अंदर हेल्थ रिफॉर्म्स का एक कॉन्सेप्ट है। हम समझते हैं कि महकमा सेहत के अंदर बहुत सारी रेडिकल चेंज की ज़रूरत है। इस सिस्टम, ये जंग आलूद सिस्टम है, इसको एक मैसिव तरीके से हिट करने की ज़रूरत है और ये कोई शॉर्ट टर्म पॉलिसी नहीं है बल्कि एक मीडियम और लॉन्ग टर्म पॉलिसी के ऊपर मुहित होना चाहिए। एमटीआई का जो बुनियादी कॉन्सेप्ट है वो ये है कि आपके जितने अस्पताल हैं उनकी गवर्नेंस को बेहतर किया जाए, क्लिनिकल गवर्नेंस को बेहतर किया जाए, उनके एडमिनिस्ट्रेशन को अच्छा किया जाए ताकि आपको पेशेंट को ज़्यादा से ज़्यादा सहूलतें मिलें। इसके अंदर ये जो अस्पताल हैं, ये अदारे हैं, ये गवर्नमेंट की मलकियत रहेंगी और गवर्नमेंट अपने हाई एक्सपर्टीज़ वाले बीओजीज़ अपॉइंट करके इनको मॉनिटर करेगा और उनको फाइनेंशियल ऑटोनॉमी देगा। उनके ऊपर उनके पास एक्सक्लूसिव एडमिनिस्ट्रेटिव अथॉरिटी होगी, उनके पास अपने फाइनेंसेस को एलोकेट करना, अपने हॉस्पिटल इनकम फ़ंड को यूज़ करने की अथॉरिटी होगी और जिससे अल्टीमेटली वो अपने अस्पताल के अंदर आने वाले मरीज़ को बेहतरीन इलाज मुहैया कर सकेंगे। और फिर इनकी जो अकाउंटेबिलिटी है वो और इनके जो ऑडिट हैं वो भी गवर्नमेंट के अंडर होंगे। तो ये एमटीआई एक बड़ा ज़बरदस्त विज़न है। आज हम डिपार्टमेंट्स बनाने की बात कर रहे हैं, टर्शियरी केयर हॉस्पिटल्स को इस्टेब्लिश करने की बात कर रहे हैं, तो जो मौजूदा सिस्टम है उसके अंदर तो बहुत ज़्यादा सकम है, बहुत ज़्यादा रेस्टोरेंट्स हैं। इस सिस्टम के अंदर जो रूल्स ऑफ बिज़नेस हैं और एक काम करने के लिए इतने चैनल्स इन्वॉल्व हैं कि वो बहुत ही स्लो है, उसकी स्पीड भी कम है और उसमें गुंजाइश भी आउट ऑफ बॉक्स सोचने की उतनी नहीं है। तो क्या ये जो एमटीआई सिस्टम ये जिसकी आप बात कर रहे हैं, क्या ये पाकिस्तान के किसी इलाके में एज ए पायलट प्रोजेक्ट, मॉडल प्रोजेक्ट कहीं पे अभी तक इसको इम्प्लीमेंट किया गया? जी बिल्कुल, ये पाकिस्तान के सूबा केपीके के अंदर केटीएच, खैबर टीचिंग हॉस्पिटल, एलआरएच और इसी तरह यूब टीचिंग हॉस्पिटल और पंजाब के भी कुछ अस्पतालों में चल रहा है और इसके बहुत अच्छे रिज़ल्ट्स हैं और इनकी वजह से अस्पतालों के अंदर वाकई एक चेंज आई है। चेंज किस सूरत में आई है? उनके इंफ्रास्ट्रक्चर में चेंज आई है, उनके अंदर जो लॉजिस्टिकल सपोर्ट है, बेटर इक्विपमेंट आई है। चूँकि अस्पताल को इजाज़त है और उनने बेटर एक्सपर्टीज़ और डिफरेंट सब एंड सुपर स्पेशलिटीज़ वाले लोग हायर किए हैं, लोगों के रवैये चेंज हुए हैं। वहाँ पे काम करने वाले जो हेल्थ सेक्टर के जितने लोग हैं, डॉक्टर से लेके एक सपोर्टिव स्टाफ, एक सैनिटरी वर्कर तक, उसकी जो पर्सनल कंसाइंस है वो भी सेटिस्फाई हुई है। तो मैं समझता हूँ कि ये एक बड़ा ज़बरदस्त। आज़ाद कश्मीर में भी ज़ाहिर है कि आपकी हुकूमत है, सरदार अब्दुल क़य्यूम ख़ान नियाज़ी साहब प्राइम मिनिस्टर हैं, अंसर निसार अब्दाली साहब जो हैं इस वक्त वज़ीर सेहत हैं, पढ़े लिखे लोग हैं, ये अंडरस्टैंड करते हैं। तो क्या आप इनसे राब्ते में हैं कि ये जो एमटीआई सिस्टम है इसको कश्मीर के अंदर पायलट प्रोजेक्ट के तौर पे पहले किसी एक बड़े अस्पताल में, 2 बड़े अस्पतालों में इसको आप अडॉप्ट करके देखें? जी बिल्कुल, आईडीएफ ने अपनी हेल्थ रिफॉर्म्स का जो डॉक्यूमेंट है उसमें एमटीआई बहुत सारी चीज़ों के साथ साथ एमटीआई को सजेस्ट किया। अब ये गवर्नमेंट की विल है जी,
ہم گورنمنٹ کو ڈکٹیٹ نہیں کر سکتے اور نہ ہی گورنمنٹ پابند ہے کہ وہ ہماری کسی بات کو ہو بو مانے، لیکن ہم نے ایک فوڈ فار تھاٹ ان کو ضرور پرووائڈ کیا ہے۔ جی جی بالکل، ہم نے اپنا فرض ضرور ادا کیا اور ہم نے انہیں یہ بھی سجیسٹ کیا کہ آپ ہیلتھ سیکٹر کی باقی جو کمیونٹیز ہیں آپ ان سے بھی ملیں اور ایک جامع اور قابل عمل ہیلتھ پالیسی آئے جو کہ ہمارے اس موجودہ نظام کی نسبت بہت بہتر ہو اور اس میں مریض کی بہتری، مریض کی کمفرٹ کی میکسیمم جو ہیں وہ چیزیں شامل ہوں۔ جی سامعین، گوہر لطیف کالج صاحب سے اب سوالات ہم لے رہے ہیں۔ جی شمس صاحب ہیں جی سیکٹر B4 سے، گوہر لطیف کالج صاحب انہوں نے سلام دیا آپ کو اور ان کا سوال بڑا دلچسپ ہے۔ ان کا کہنا ہے جی کہ میں انگلینڈ میں رہتا ہوں اور انگلینڈ میں ہم نے دیکھا ہے کہ وہاں پہ اگر کسی کو کوئی تکلیف ہو تو عموماً سرجنز ان کو کوئی 3 4 5 ماہ کی ڈیٹس دے دیتے ہیں، جبکہ آزاد کشمیر میں یہ صورتحال کافی اچھی ہے، آپ سرجن بہت اچھے ہیں۔ یہ کیا چکر ہے جی، آپ انگلینڈ کے لوگوں سے زیادہ لائق ہیں گوہر صاحب؟ بس جی بہت شکریہ، اگر آپ کی ایسی رائے ہے تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ میں سمجھتا ہوں جی کہ پاکستان کے جو ڈاکٹرز ہیں اوور آل الحمدللہ دے آر ویری کمپیٹنٹ، دے آر ویری نالجیبل، ریلائیبل اینڈ ویری سنسیئر۔ تو اللہ نے اس فیلڈ میں اہل پاکستان کو، اہل کشمیر کو بہت زیادہ کامیابی نصیب کی ہے۔ ہمارے ڈاکٹرز کو جہاں پہ اچھی اپارچونٹی مل رہی ہے وہ وہاں بہت زیادہ گروم کر رہے ہیں اور باہر کے ملکوں میں بھی جا کے انہوں نے اپنا لوا منوایا ہے۔ تو میں اپنے عوام الناس کو یقین دلاتا ہوں کہ ڈاکٹرز کمیونٹی آپ کی خدمت کے لیے ہر وقت تیار ہے۔ تو جب کہ ہمارے ہاں الحمدللہ یہ میں نے دیکھا کہ بہت ساری جو کولڈ سرجریز ہیں وہ بڑی جلدی ہو جاتی ہیں، بڑی ارلیئر ہو جاتی ہیں۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ ایک بلیسنگ ہے اور لوگوں کو یہ بات تھوڑی سمجھنی چاہیے کہ اگر سرجن کوئی کسی آپریشن کا ڈیٹ دیتا ہے تو اس کی دو ہی وجوہات ہو سکتی ہیں۔ پہلی تو بات یہ ہے کہ وہ ڈیزیز ایسی ہے کہ جو اس وقت ایمرجنسی نہیں ہوتی، لیکن اس کا اشارہ یہ ہوتا ہے کہ آپ نے لانگ رن اس کی سرجری ضرور کرانی ہے، آپریشن ضرور کرانی ہے تاکہ اس کی پیچیدگیاں کمپلیکیشنز ڈیولپ نہ ہوں۔ دوسرا جو ہے وہ ہاسپٹلس کے اندر برڈن ہوتا ہے کہ شاید اسی آپریشن کی کیٹیگری کے بہت سارے مریض آپ سے پہلے بک ہوئے ہوں، تو آپ ایسے نمبر پہ آئیں کہ آپ کو تھوڑی سی ہفتہ 2 ہفتے یا مہینہ دیر کے بعد کی ڈیٹ ملے۔ اچھا، کیا ہمارے یہاں پہ ورک لوڈ کی وجہ سے ڈاکٹرز جو ہیں، سرجنز جو ہیں وہ تھوڑے سے زیادہ کوئک بھی ہو جاتے ہیں؟ میں نے سنا ہے بعض ڈاکٹرز، جیسے ظفر صاحب کی آپ بات کر رہے تھے کہ بعض ڈاکٹرز بہت کوئکلی بہت سے کیسز پرفارم کر جاتے ہیں۔ جی بالکل، آپ کہہ سکتے ہیں پاکستان میں چونکہ سرجری کا ایکسپوجر بہت زیادہ ہے تو الحمدللہ سرجنز آر ویری انرجیٹک پیپل اینڈ پھر انہیں کافی ساری چیزوں کو ملوز خاطر بھی رکھنا ہوتا ہے۔ ٹائم مینجمنٹ بھی ایک امپورٹنس ہے، پیشنٹ سیفٹی کے ساتھ ساتھ ان کی ایکسپرٹیز، ان کی سکلز جو ہیں وہ واقعی ایڈمائریبل ہیں۔ اچھا، ہمارا چونکہ ہر فیلڈ میں، کرکٹ سے لے کے ہر فیلڈ میں ہندوستان کے ساتھ میچ پڑا ہوتا ہے، تو ہمارے جو سرجنز ہیں پاکستان کے، کشمیر کے، دنیا میں امریکہ میں جا کے، برطانیہ میں جا کے ہندوستانی سرجنز کے ساتھ بھی مقابلہ ان کا ہوتا ہے، ہم کہاں رینک کرتے ہیں ڈاکٹر گوہر لطیف کالج صاحب؟ سر اٹ ڈپینڈز اپان دا ایرینا۔ اگر میں آپ کو مثال دوں پروفیسر ڈاکٹر فیصل سعود ڈار کی، تو ہی از اے لیجنڈ ہیپیٹوبیلری سرجن جنہوں نے پاکستان میں تھاؤزنڈز لیور ٹرانسپلانٹ کیے ہیں، شفا انٹرنیشنل، قائد اعظم میں، اور آج کل وہ PKLI میں۔ تو اس طرح کی نیومرس ایگزامپلز ہیں۔ تو الحمدللہ کسی بھی طرح سے ہمارے جو ڈاکٹرز ہیں یا اسپیشلی سرجنز ہیں وہ کسی سے پیچھے نہیں ہیں۔ رائل کالج کے ایگزامینرز ہیں ہمارے، اور بڑی بڑی جو کتابیں ہیں ان کے مصنف ہیں، تو اٹس اے میٹر آف پرائڈ فار اس۔ اور ایون ہم نے یہاں تک سنا ہے کہ پوری دنیا کے سب سے جو بڑے کارڈیالوجسٹ اور کارڈک سرجن وہ مقبوضہ جموں کشمیر کے ایک کشمیری ہیں جو کہ پورے ورلڈ میں رینک کرتے ہیں نمبر 1 پہ۔ جی بالکل، یہ بڑے فخر کی بات ہے اور میں آپ کو آپ کی معلومات پہ سلام پیش کرتا ہوں۔ جی بالکل ایسا ہی ہے، اور یہ بالخصوص کشمیری لوگوں کے لیے، اہل پاکستان کے لیے ایک بڑی فخر کی بات ہے۔ جی اسی طرح جی سمینہ بی بی ہیں، انہوں نے چکسواری سے سلام دیا ہے۔ ان کا یہ کہنا ہے کہ ڈاکٹر صاحب مجھے کافی عرصہ پہلے جو ہے یہ پتھری کا مسئلہ ہوا تھا، پتے کی پتھری وہ ڈاکٹر صاحب نے نکال دی تھی، لیکن خوراک کی میں نے کوئی بہت زیادہ پرہیز نہیں کیا، اب دوبارہ مجھے کچھ پین سا محسوس ہوتا ہے، تو میں کیا کروں؟ جی بالکل، اب اس جو درد ہے اس کا تعلق یقیناً اس آپریشن سے تو نہیں ہے، چونکہ بہت کم لوگوں میں ہوتا ہے کہ آپریشن کے بعد اس طرح کا کوئی پین ہو، لیکن اگر یہ درد ان کو زیادہ عرصے سے ہے تو میرے خیال سے انہیں ڈویژنل ہیڈ کوارٹر ٹیچنگ ہسپتال میں
آنا چاہیے اور سرجری کی OPD میں اپنا معائنہ کروانا چاہیے اور اپنے لیے دوائی اور ٹیسٹ تجویز کروانے چاہیے. بالکل صحیح جی. اسی طرح جی ہاشم صاحب ہیں ڈڈیال سے اسلام دے رہے ہیں, کہہ رہے ہیں ڈاکٹر گوہر صاحب کیا میرپور ڈویژنل ہیڈ کوارٹر ہاسپٹل میں لیپروسکوپ جو ہے وہ اچھی اسٹیرلائزیشن وغیرہ ساری چیزیں اس کی اسلام آباد لیول کی ہیں, یہ نہ ہو کہ ہم آپریشن کرانے آئیں اور یہاں سے ہیپاٹائٹس ایڈز سمیت مختلف بیماریاں لے کے چلے جائیں؟ جی بالکل, پیشنٹ سیفٹی اور کوالٹی کا وہ ہر چھوٹے سے چھوٹے اور بڑے سے بڑے پروسیجر تک خیال رکھا جاتا ہے. تو ہمارے پاس جو لیپروسکوپک ٹاور ہیں وہ اچھے ہیں اور انہی پہ ہم سارے مختلف سرجنز جو ہیں وہ لیپروسکوپک سرجریز کر رہے ہیں. تو اس میں انہیں یہ کہوں گا کہ آپ کو اس پہ یقین ہونا چاہیے کہ یہ ہمارے ڈاکٹرز بہت زیادہ پروفیشنل ہیں اور پروفیشنلزم پہ یقین رکھتے ہیں. اس لیے ہماری یہ نیت ہوتی ہے کہ نیک نیتی کے ساتھ, خلوص کے ساتھ مریض کا بیسٹ انداز میں علاج کرنا ہے. بالکل صحیح جی. اسی طرح جی یہاں پہ داؤد صاحب ہیں, انہوں نے سیکٹر D1 سے سلام دیا ہے. داؤد صاحب کا یہ کہنا ہے کہ ڈاکٹر صاحب یہ پوچھنا تھا کہ بعض اوقات جسم میں لمپس کا ایک ایشو ہوتا ہے, ہمارے خاندان میں یہ کافی کامن ہے, تو لمپس کا کیا سرجری کے علاوہ کوئی علاج ہے جو لمپس بن جاتے ہیں؟ جی میں بتاؤں گا, بہت سارے لمپس ایسے ہوتے ہیں کہ جن میں سرجری کی ضرورت نہیں ہوتی. تاہم اگر جسم میں کسی جگہ بھی کوئی سویلنگ, کوئی غدود اس طرح کی ہو تو میں ان کو یہی تجویز کروں گا کہ اس کے لیے بہتر ہے کہ وہ سرجن کے پاس جائیں اور اس سے معائنہ کروائیں, اور اس سے متعلقہ پھر کچھ ضروری بنیادی ٹیسٹ ہوتے ہیں. اس کے بعد وہ یہ فیصلہ کر سکتا ہے کہ آیا اس کو نکالا جائے یا اس کو ایسے ہی رہنا دیا جائے, یا کیا سرجری کی ضرورت ہے یا صرف ری ایشورنس کی ضرورت ہے. جی اسی طرح جی حنیف صاحب ہیں, انہوں نے سیکٹر B5 سے آپ کو سلام دیا ہے اور ان کا یہ کہنا ہے کہ ڈاکٹر صاحب ہم آپ کو سلام پیش کرتے ہیں کہ جس طریقے سے آپ مشکل حالات کے اندر کام کر رہے ہیں, کیا آپ کا بھی جی نہیں چاہتا کہ آپ 15-20 لاکھ روپے مہینے کی سیلری لینے کے لیے سعودی عرب چلے جائیں؟ اتنے پڑھے لکھے بندے ہیں آپ. ہاں بہت شکریہ جی. میں بہت شکریہ سر. میں آپ سے دعا کی اور استقامت کی درخواست کروں گا. یہ ہمارے لوگ ہیں اور ہم جو کچھ بھی ہیں اپنے ملک اور اپنے لوگوں کی وجہ سے ہیں, اور ہم مطمئن ہیں اور اللہ کا شکر ادا کرتے ہیں کہ اور دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ہم سے آپ کی خدمت کا یہ فریضہ اسی طرح سر انجام دلواتا رہے. جی پروگرام کے آخری ایک دو باتیں جناب ڈاکٹر گوہر لطیف خالد صاحب یہ بتائیں گے کہ یہ ہماری ایک بہن ہے عائشہ بی بی, ان کا سوال آیا ہے, یہ اس وقت سفر کر رہی ہیں دینا سے میرپور کی جانب. ان کا یہ کہنا ہے جی کہ کاسمیٹک سرجری اور کاسمیٹولوجی کے نام پہ بہت کچھ یہاں پہ پاکستان میں تو ہو رہا ہے, کیا کشمیر میں بھی اس حوالے سے ڈاکٹر صاحب آپ کچھ آفر کر رہے ہیں؟ میں سمجھتا ہوں کہ اس کے لیے جو بیسٹ یہ ہوتا ہے کہ آپ پلاسٹک سرجن سے رابطہ کریں. ہم لوگ یہ پلاسٹک سرجنز وہ ہوتے ہیں جو بنیادی طور پہ ریکنسٹرکٹیو سرجری بھی کرتے ہیں, کریکٹیو سرجریز کرتے ہیں. جی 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 بالکل بالکل. تو اس کے لیے بہتر یہی ہوتا ہے کہ 2 جنرل سرجنز یہ کر سکتے ہیں, لیکن ان کا جو پرائمری کام ہے ڈیزیز برڈن جو ہے وہ اتنا زیادہ ہوتا ہے کہ شاید وہ اس طرح سے ٹائم نہ دے سکے. تو میں ان سے یہی ریکویسٹ کروں گا کہ اگر آپ کی ایسی کوئی خواہش ہے یا ایسا کوئی پرابلم ہے تو آپ کسی اچھے پلاسٹک سرجن سے رابطہ کریں. جناب ڈاکٹر گوہر لطیف خالد صاحب جو کہ مرکزی صدر ہیں آزاد جموں کشمیر انصاف ڈاکٹرز فورم کے, آپ اور آپ کے ساتھی جناب جنرل سیکرٹری IDF انصاف ڈاکٹرز فورم ڈاکٹر سردار شعیب خان صدرالزئی, آپ کی کوششیں بھی کامیاب ہوئیں اور محکمہ صحت عامہ وزیر اعظم آزاد کشمیر جناب سردار عبدالقیوم خان نیازی صاحب اور ان کے ساتھ جناب وزیر صحت انصر نثار عبدالی صاحب, انہوں نے مل جل کے ڈاکٹرز سے بیٹھ کے بات کی, ہڑتال بھی ختم ہو گئی, اب کام بھی ہو رہا ہے. تو IDF کا جو برین چائلڈ, آخری سوال ڈاکٹر صاحب, MTI میڈیکل ٹیچنگ انسٹیٹیوشن بیسڈ جو پریکٹس ہے, اس حوالے سے جیسے KP پنجاب مختلف علاقوں میں آپ نے ماڈل پائلٹ پروجیکٹس کیے ہیں, کیا اس حوالے سے بھی عوام کو کچھ خوشخبری کوئی ملے گی؟ جنید صاحب بہت شکریہ, بڑا اہم سوال ہے. پہلے تو میں مبارکباد پیش کرتا ہوں اپنے سارے ساتھیوں کو کہ اس کیوس اور اسٹیل میٹ کی صورتحال سے وہ باہر آئے. میں اپریشیٹ کرتا ہوں گورنمنٹ کو بھی اور اپنی فریٹرنیٹی کے ان ساتھیوں کو بھی جن نے یہ اچھا اقدام لیا, چونکہ اس سے مریض بڑے متاثر ہو رہے تھے. اور جہاں تک MTI کا تعلق ہے تو IDF نے اپنے ہیلتھ ریفارمز ڈاکومنٹ میں MTI پروپوز کیا ہے,
اور گورنمنٹ بھی بڑے سیریس انداز سے اس کو دیکھ رہی ہے، اس کو پرکھ رہی ہے، اس کو انالائز کر رہی ہے، اور عین ممکن ہے کہ جو ہے یہ آزاد کشمیر کے چند اسپتالوں میں اس کا نافذ العمل ہو، اور چونکہ اس کے اندر بہت زیادہ گنجائش ہے، اس کے اندر آپ ہیلتھ سسٹم میں بڑی ہی ٹریمنڈس قسم کی ریفارمز لا سکتے ہیں۔ جی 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 اس میں سر بیسیکلی اس کا تھیم یہ ہے کہ آپ جو گورننس آف دا ہاسپٹل ہے اس کو امپروو کرنا ان دا بیسٹ پرسپیکٹیو آف دا پیشنٹ، یعنی آپ جی جی یہ جو ہسپتال ہیں یہ بنیادی طور پہ گورنمنٹ کے انڈر ہی رہیں گے، یہ گورنمنٹ کی ملکیت ہوں گے، یہ گورنمنٹ کے ادارے ہوں گے، یہ کسی طرح سے پرائیویٹائزیشن نہیں ہے، لیکن ان ہسپتالوں کو گورنمنٹ زیادہ پہلے سے زیادہ فائنینشیل اور ایڈمنسٹریٹیو اینڈ اتھارٹیٹیو اختیارات دیں گے، اس کے جی لبرٹی ملے گی۔ اس کا فائدہ کیا ہوگا؟ ان کے پاس دو طرح سے فائنینس کے سورس ہیں، ایک وہ سورس جو گورنمنٹ نے ہر ہسپتال کے لیے اینولی ایلوکیٹ کر دیا، فکس کر دیا، اور ایک ان کے پاس یہ اختیار بھی ہوگا کہ وہ HIF ہاسپٹل انکم فنڈ جو بنیادی طور پہ سینٹرل پول میں چلا جاتا ہے، جس کا 90% سے زیادہ حصہ اس کو اپنے قواعد و ضوابط کے تحت اختیار کرنے کا حق حاصل ہوگا۔ اسپتال کے BOGs، اسپتال کا ڈین اپنے مختلف اسپیشلٹیز کے ساتھ مل کے انالائز کر کے کہ اس اسپتال کے اندر کتنی مزید امپرومنٹ کی گنجائش ہے، اسے کون سا اچھا ڈاکٹر، کون سا اسپیشلسٹ باہر سے ہائر کرنا ہے، اسے کتنی ICU اسٹیبلش کرنا ہے تو کتنی اسٹاف نرسز ہیں ان کو ہائر کرنا ہے، اسے وینٹیلیٹر خریدنے، انکیوبیٹر لانے، اسے کارڈک مانیٹر لے کے آنا ہے، آپریشن تھیٹر کی ڈیزائننگ چینج کرنی ہے، اس میں نئی لائٹس، نئی OT سیٹ لانے، تو یہ ساری چیزیں وہ از خود کر سکے گا۔ یہ بلکہ اسی ہفتے میں اس فنکشن میں موجود تھا ڈاکٹر صاحب، وہ جو ماں فاؤنڈیشن یا کون سی فاؤنڈیشن ایک ہے، آپ نے یہاں پہ کوئی بہت بڑی مہنگی سی لفٹ بھی لگوائی، وہ افتتاح کروایا آپ نے، پھر آپ نے وہاں پہ کوئی وینٹیلیٹر تھے یا انکوبیٹر تھے، کیا دیے، وہ بتائیں نا کیا ڈیٹیل ہے؟ جی بالکل جی، میں ہمارے پارٹنرز ہیں، IDF کے پارٹنرز ہیں، اما کیئر فاؤنڈیشن UCF، میں ان کا شکر گزار ہوں کہ IDF کی ایک بڑی انسان دوست اپیل پہ انہوں نے ہمدردانہ غور کیا، اور یہ پروجیکٹ ہم نے تقریباً 6-7 مہینے پہلے سٹارٹ کیا تھا، اس کی فنڈ ریزنگ ہوئی، یہ 3.7 ملین کا ایک پروجیکٹ تھا، اور یہ آزاد کشمیر کے جی سر انگلینڈ سے جی، اور یہ آزاد کشمیر کے کسی اسپتال میں پہلی لفٹ ہے، اور وہ الحمدللہ سٹارٹ کروائی، اس میں IDF UCF اور ڈپارٹمنٹ آف ہیلتھ AJK کی کولیبوریٹیو ایفرٹ تھی۔ ڈپارٹمنٹ نے ہمیں فیسیلیٹیٹ کیا، ہمارے ساتھ MOU سائن کیا، IDF نے ان کو ہر طرح کی ٹیکنیکل، پروفیشنل اور سجیسٹیو ایکسپرٹیز جی میں آ رہا ہوں اس کی طرف سر۔ تو یہ سر لفٹ لگوانے کے بعد پھر جو UCF کے پارٹنرز ہیں الصراط، انہوں نے 7 انکیوبیٹرز جو ہیں وہ گفٹ کیے ہیں اپنا میرپور کی عوام کے لیے، ہمارے نوزائیدہ بچوں کے لیے۔ میں آپ کے توسط سے اور IDF کے پلیٹ فارم سے اور پوری ڈاکٹرز کمیونٹی کی طرف سے اما کیئر فاؤنڈیشن اور الصراط کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ جنہوں نے اتنا بڑا کام کیا جس سے ڈائریکٹ مریض کو فائدہ ہے، مریض کی فیسیلیٹیشن ہوئی ہے، سکھ مریضوں کی ہوئی ہے۔ جی آج کا یہ پروگرام اسسٹنٹ پروفیسر ڈاکٹر گوہر لطیف کالس صاحب کے ساتھ میں یہاں پہ کنکلوڈ کروں گا کہ اگر اما کیئر فاؤنڈیشن، ویلفیئر فاؤنڈیشن برطانیہ سے آ کے یہاں پہ ہمارے بہن بھائیوں کے لیے کام کر سکتے ہیں، کڈنی ڈائلسس سینٹر، فری کڈنی ڈائلسس سینٹر جو کہ ڈاکٹر طاہر اور ڈاکٹر شہزاد شیخ مل کے 5-6 کروڑ روپیہ سال کا آپ لوگوں کے تعاون سے یہاں پہ چلا سکتے ہیں، تو ہم اور بھی بڑے کام کر سکتے ہیں، جیسا کہ ڈاکٹر عبدالقدوس صاحب جب DG ہیلتھ تھے اس وقت ان کی تحریک پہ حاجی محمد سلیم مرحوم رحمۃ اللہ علیہ بانی نفیس گروپ آف کمپنیز نے کشمیر انسٹیٹیوٹ آف کارڈیالوجی بنایا، جس میں سینچری ہو گئی ہے، 100 سے زائد اینجیوگرافی اور انجیوپلاسٹیز ڈاکٹر برہان، ڈاکٹر رضا اور ڈاکٹر سعید عالم نے مل کر دیں۔ یہ بہت بڑی خوشخبری ہے، آئیے ہم اس نیکی کے کام میں اپنا حصہ ڈالیں۔ ریڈیو ہیلتھ ٹائم سے جنید انصاری اپنے مہمان اسسٹنٹ پروفیسر ڈاکٹر گوہر لطیف کالس کے ساتھ اجازت چاہتا ہے۔ فی امان اللہ، اللہ حافظ، گڈ بائے۔ جی سامعین، اس وقت ڈاکٹر گوہر لطیف کالس صاحب سے ہم رہنمائی حاصل کر رہے ہیں۔ اچھا ڈاکٹر صاحب، اب تھوڑا سا ہم اس طرف آتے ہیں کہ آپ کے پاس جو بیماریاں، جیسا کہ آپ نے بتایا کہ آپ لیتھوٹرپسی بھی کر رہے ہیں، آپ اسی طریقے سے یہاں پہ مختلف قسم کے ٹیومرز ہیں ان کو آپریٹ کر رہے ہیں۔ ٹیومرز کی وجہ کیا ہے؟ جیسا کہ آپ نے بتایا کہ پتے کی پتھری کی وجوہات کیا ہوتی ہیں، آپ نے بتا دیا کہ جو فیٹی قسم کی چیزیں کھاتے ہیں، آئلی چیزیں کھاتے ہیں، ڈائٹ آپ کی ٹھیک نہیں ہوتی، تو یہ ٹیومرز کی وجہ کیا آج تک دریافت ہو سکی ہے؟
جی بالکل، اگر ٹیومر سے مراد آپ کی کینسر ہے، چونکہ عام فہم میں لوگ جو کینسر کو ٹیومر کہتے ہیں، لیکن بنیادی طور پر ٹیومر سے مراد ہوتی ہے غدود. تو اس غدود کی دو ٹائپس ہو سکتی ہیں، بینائن یعنی سادہ قسم کی، اور یہ وہ جو موذی نہیں ہوتی، اور دوسری جو ہوتی ہے میلیگننٹ یعنی کینسر کی طرح کی. تو اس کی ہر کینسر کی اپنی وجوہات ہوتی ہیں، بہت ساری اس طرح سے اسٹیبلش بھی نہیں ہیں، بٹ بہت سارے انوائرمنٹل فیکٹرز ہیں، ڈائٹری ہیبٹس ہیں، اور جینیٹک سسیپٹیبلٹی بھی ہے اس کی. مثلاً اگر آپ معدے کے کینسر کی بات کریں تو جو آنتوں کا کینسر ہے اس میں کافی حد تک جینیٹک فیکٹر بھی انوالوڈ ہے. اسی طرح جو آنتوں کے نظام کے جو کینسرز ہیں ان کا جو ہے بہت زیادہ پروٹینیشیس ڈائٹ کھانے سے بھی ہو جاتی ہیں. اسی طرح اگر آپ خوراکی نالی کے کینسر کی بات کریں، ایسوفیگس کی، تو وہ دنیا میں ایک خاص قسم کا بیلٹ ہے، اور جہاں پہ پریزروڈ فوڈز، اٹ از تھاٹ پروبیبلی اس پریزروڈ فوڈ کی وجہ سے جو ہے وہ جی فوڈ کی وجہ سے یہ ہو جاتا ہے. اس طرح بعض کینسرز ایسے ہوتے ہیں جو کہ تابکاری کے اثرات، ریڈیشن، اگر کوئی پہلے کوئی بیماری ہوئی ہو، وہ اس کی شعاعیں لگوائی ہوں تو اس کے ریزلٹنٹلی بھی ہو سکتا ہے. تو کافی ساری یہ ایک اس کی وجوہات ہو سکتی ہیں. اچھا جناب، اسسٹنٹ پروفیسر گوہر لطیف کالج صاحب، یہ بتائیں گے، آپ نے جیسا کہ کل بتایا کہ مقعد جو آپ کا سب سے آخری حصہ ہے ڈائجسٹو سسٹم کا، آپ اس کے آپریشنز بھی کرتے ہیں. پائلز کا ایشو میں نے دیکھا ہے کہ یہ جتنی زیادہ لائف تیزی کے ساتھ بڑھی ہے آگے، ہوٹلنگ عام ہوئی ہے، اور اسپائسی قسم کے کھانے لوگوں کو نصیب ہوئے ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ محنت و مشقت سے ہم نے جان چھڑا لی ہے بالکل، تب سے یہ چیزیں بہت بڑی ہیں. اس کی وجوہات کیا ہیں، اور کیا پائلز بھی میلیگننٹ ہو سکتے ہیں جن کو ہم بواسیر کہتے ہیں؟ جی اس چیز کا تعلق جو ہے وہ ایفلوئنٹ لائف سٹائل سے ہے. بہت زیادہ مصروف رہنا، اور پھر جو وقت پہ پخانہ نہ کرنا. آپ کا پخانہ آنے کا ریفلیکس آتا ہے تو آپ اس کو ڈیلے کر دیتے ہیں، پھر وہ پخانہ جو ہے وہ ریٹرن ہو جاتا ہے جو ریکٹم ہے اس کے اندر، اور اس کی وجہ سے کیا ہوتا ہے کہ آپ پانی بھی نہیں پی رہے ہوتے، اور پھر وہ دائمی قبض کی طرف جاتا ہے. پھر قبض کے باعث جب ایک شخص یہ سخت قسم کا پخانہ کرتا ہے تو اس سے جو بواسیر والی جو وینز ہوتی ہیں، جو رگیں ہوتی ہیں، وہ انگورج ہو جاتی ہیں، یعنی وہ سوج جاتی ہیں. تو الٹیمیٹلی ان کے اندر پھر ان کی لیکسیسٹی جو ہے وہ کم ہو جاتی ہے، ان کے اندر جو لچک ہونی چاہیے وہ کم ہو جاتی ہے، اور وہاں پہ خون جمع ہونا شروع ہو جاتا ہے. اس کے ساتھ ساتھ لوگ پانی بھی بہت کم پیتے ہیں، اور پلس یہ ہے کہ جو فائبر ڈائٹ ہے اس کی بہت زیادہ کمی ہوتی ہے. تو فائبر ڈائٹ لینی چاہیے، فروٹس لینے چاہیے، اور جو اپنا لائف سٹائل ہے اس میں ایکسرسائز، وزن کا نہ بڑھنا، اور اپنی جو باول ہیبٹس ہیں وہ ٹائم پہ جو ہے وہ کرنا، یہ ساری چیزیں بھی. جہاں تک آپ نے ملیگننسی کی بات کی تو بواسیر عموماً ملیگننٹ نہیں ہوتے، بہت ریئر ہیں. کوئی ایک کولوئڈ کارسینوما آف دا ریکٹم ہیں جو کہ لائک ہیمروئڈز پریزنٹ کرتے ہیں. تو ادروائز یہ بینائن ہی ہوتے ہیں، لیکن یہ ایک ایسی کنڈیشن ہے کہ اگر اس کی احتیاطیں نہ کی جائیں اور وقت پہ اس کا علاج نہ کیا جائے تو پھر نوبت جو ہے وہ آپریشن کی حد تک چلی جاتی ہے. تو کیا بواسیر کا جو پاکستان کے سارے اخبار بھرے ہوتے ہیں، ریڈیو پہ کوئی ایڈ بھی چلا رہے ہوتے ہیں بڑے خوفناک قسم کے حکیم، کہ جناب بواسیر چاہے آپ کی کوئی 50 سال پرانی ہے، جناب آئیے اور ایک ہفتے کے اندر جناب آپ کے جو ہیمورائڈز ہیں وہ بھی ختم ہو جائیں گے، بواسیر بھی اڑن چھو ہو جائے گی. یہ دعوے کیا ہوتے ہیں ڈاکٹر صاحب، اس حوالے سے کیا کہیں؟ جو ہماری فیلڈ ہے سرجری، یا جس کو ہم ایلوپیتھی کہتے ہیں، تو اس میں تو خیر اس کی جو ٹریٹمنٹ موڈیلٹیز ہیں وہ کافی ڈیفرینٹ ہے. اس میں انجیکشن سکلیروتھیراپی ہے، اس میں بینڈ لائگیشن ہے، یعنی ایک چھلا لگا کے ایک خاص ڈگری کی جو ہیمورائڈز ہیں ان کو ٹریٹ کر دیا جاتا ہے. انجیکشن سکلیروتھیراپی میں خاص قسم کا سولوشن ہے جو کہ جو بواسیر ہے اس کے اوپر لگا کے اس سے ختم کیا جا سکتا ہے. پھر تیسرا طریقہ جو ہے وہ آپریشن ہے، کہ آپریشن کے ذریعے اگر بہت بڑے ہوں، 3rd ڈگری ہوں، 4th ڈگری ہوں، رسپونڈ نہ کر رہے ہوں کنزرویٹیو ٹریٹمنٹ کو، تو پھر اس میں آپریشن کرنا پڑتا ہے. اور آج کل ایک نئی ٹیکنیک پاکستان کے اندر بڑی پاپولر ہو رہی ہے سلولی، وہ لیزر کے ذریعے ہیمورائڈز کی سرجری ہے. تو میرے خیال سے یہی دنیا میں جو اس وقت مستند ریسرچ ہو رہی ہے، یہی میتھڈز ہیں، اور یہ ایویڈنس بیسڈ ہیں اور رزلٹ اورینٹیڈ ہیں، اور انہی پہ ریلائی کرنا چاہیے، چاہے جائے کہ ہم کوئی جو کویکری کی طرف جائیں یا کچھ ایسی چیزیں جن کا
तिब की दुनिया से मंतकी तौर पे उस तरह से कोई तल्लक ना हो या वो साबित शुदा ना हो। मुझे अभी पिछले 2-3 हफ्ते पहले आपके जो प्रोफेसर ऑफ सर्जरी हैं डॉक्टर तनवीर सादिक साहब, क्लास फेलो हैं हमारे, उन्होंने एक बात बताई कि डडियाल से उनके इलाके से एक साहब आए। उन्होंने कहा, वो डॉक्टरों, आप लोग ज़िंदगी सारी मेरी बेगम के जोड़ों के दर्द और घुटने के दर्द को दूर नहीं कर सके। मैंने एक हकीम साहब से दवाई दिलवाई है और यूं ठीक हो गई हैं वो। तो इन्होंने कहा कि आप 3 महीने बाद मेरे पास आइएगा, उनको ये अलामतें होंगी और वो बिल्कुल जो है कि उनकी ज़िंदगी अजीरन हो जाएगी। और ऐसा ही हुआ। पता चला कि उन्होंने, हकीम साहब ने स्टीराइड्स घोल के उनको पिला दिए थे। जी बिल्कुल, ये ज़ाहिर है वही बात आ गई कि मैल प्रैक्टिस और क्वैकरी जो है ये बड़ी नुकसानदेह होती हैं। लोग ऐसे लोगों के पास चले जाते हैं जो वक्ती कुछ टोटके करते हैं, और जिस तरह स्टीराइड्स का अननेसेसरी और एक्सेसिव यूज़ है तो वो बड़ा जो वर्स उसके आउटकम्स होते हैं, बहुत जल्दी उसके साइड इफ़ेक्ट्स आना शुरू हो जाते हैं। तो मैं अवामुन्नास से यही अपील करूँगा कि वो अपना मॉलेज चुनते वक्त इस चीज़ का ख्याल रखें कि वो क्वालिफ़ाइड हो, एक क्वालिफ़ाइड डॉक्टर हो। अगर स्पेशलिटी का मामला है तो उसको स्पेशलिटी की क्वालिफ़िकेशन हो, उस पर दस्तरस हो और वो उसकी प्रैक्टिस कर रहा हो। अच्छा जनाब डॉक्टर गौहर लतीफ़ खालिद साहब, जिस तरह यूरोलॉजिकल सर्जन्स हैं, हम सुनते हैं कि वो किडनी ट्रांसप्लांट करते हैं, इसी तरीके से हार्ट सर्जन्स हैं। आजकल हार्ट सर्जरी की तरफ पूरी दुनिया में बड़ी रिसर्च हो रही है। गालिबन पाकिस्तान ही से बिलोंग करने वाले एक सर्जन हैं जो कि अमेरिका में काम करते हैं। उन्होंने एक पिग का हार्ट एक इंसान को ट्रांसप्लांट किया। तो जनरल सर्जन होने की हैसियत से आपके पास कितना कुशन होता है कि आप कोई अज़ा जो हैं वो ट्रांसप्लांट भी कर सकें? जी देखें, ये बड़ा एक ज़बरदस्त सवाल है। असल में जनरल सर्जन हर ट्रांसप्लांट टीम का हिस्सा होता है, और ये जनरल सर्जन्स ही होते हैं जो बाद में जो है वो ट्रांसप्लांट सर्जन्स या हेपेटोबिलरी सर्जन्स बनते हैं और मुख्तलिफ ऑर्गन्स जो हैं वो ट्रांसप्लांट भी करते हैं। तो यूजुअली दे आर पार्ट ऑफ इट, और एक जनरल सर्जन एक अच्छा ट्रांसप्लांट सर्जन साबित होता है। तो आपका कभी जी नहीं चाहा, जैसे गंबट के अंदर एक अदद ज़बरदस्त किस्म का इंस्टीट्यूट कायम है जो कि लीवर ट्रांसप्लांट के ऊपर काम करता है। हम देखते हैं कि पाकिस्तान के तकरीबन सारी मैक्सिमम जो ट्रांसप्लांट्स हैं वो गंबट के अंदर एक दूर उस्तादा इलाके के अंदर वहाँ पे हो रहे हैं। क्या आप कोई ऐसी काविश कर सकते हैं कि मीरपुर में भी इस ट्रांसप्लांट के लिए आप कोई सेंटर ऑफ एक्सीलेंस कायम करने की कोशिश करें? जी बिल्कुल, इस तरह की मुख्तलिफ़ तजावीज़ आए रोज़ महफ़िलों में भी डिस्कस होती हैं, और हमारे मेडिकल शोबे के मुख्तलिफ़ फ़ोरम्स पे भी होती हैं, ऑफिशियली भी हैं। मीरपुर के अंदर यूरोलॉजी का एक किडनी ट्रांसप्लांट सेंटर मैं समझता हूँ होना चाहिए, और मेरी ज़ाती ख्वाहिश भी है। मैं इंशाल्लाह अपनी टीम के साथ मिल के अपनी कैपेसिटी के अंदर उस पर काम भी करूँगा, और ये बहुत ज़्यादा एक फ़ायदेमंद चीज़ है और यहाँ के लोगों का हक़ है। अच्छा, यहाँ पे अगला सवाल है जनाब डॉक्टर गौहर लतीफ़ खालिद साहब, आप मीरपुर डिविजनल हेडक्वार्टर हॉस्पिटल के अंदर एज असिस्टेंट प्रोफेसर यहाँ पे ओपीडी भी करते हैं, आप ऑपरेशन थिएटर में सर्जरीज भी करते हैं, मेडिकल कॉलेज के स्टूडेंट्स को आप पढ़ाते भी हैं और सिखाते भी हैं करके, और उनसे करवा के मुख्तलिफ प्रोसीजर्स। यहाँ पे सर ये बताएंगे कि मीरपुर में इस वक्त जो हमारे स्टूडेंट्स पढ़ रहे हैं, कोई अच्छी खबरें हमने सुनी हैं कि हम जिन बच्चों को समझते थे कि ये माठे हैं, ये बच्चे जो हैं 3 महीने के अंदर जाके जनाब पार्ट 1 क्लियर कर जाते हैं, और अब बच्चे के ही हमने सुना है कि अमेरिका और इंग्लैंड में भी जाके उन्होंने बड़ा अच्छा परफॉर्म किया है। जी बिल्कुल, मैं आपको भी इसकी मुबारकबाद देता हूँ। ये बच्चे हमारा मुस्तकबिल हैं, और ये इंस्टीट्यूशन हमारी पहचान है, हमारा फ़ख्र है, और हमारा हक़ बनता है कि हम इनकी जितनी अच्छी ग्रूमिंग कर सकें वो करें। बहुत सारे MBBS MC के बच्चों ने MSMD पार्ट 1, FCPS पार्ट 1, और इसके अलावा जो फ़ॉरेन एग्ज़ाम्स हैं लाइक प्लैब हो गया, USMLE और MRCP वगैरह, इस तरह के एग्ज़ाम्स पास करने का उनका एप्टीट्यूड भी बहुत अच्छा है और उनका रेशो भी बहुत अच्छा है। पाक आर्मी में भी बच्चे गए? जी, काफ़ी सारे बच्चे हमारे जो हैं वो माशाल्लाह से आर्म्ड फोर्सेस में की मेडिकल कोर्स में भी चले गए और सिलेक्ट हुए हैं, और कुछ सर्व भी कर रहे हैं। जी माशाल्लाह। अच्छा, यहाँ पे एक चीज़ बताएंगे डॉक्टर साहब, मुझे याद है कि जब 24 सितंबर 2019 को ज़लज़ला आया था शाम को 4 बजे के करीब, उस दिन सारा दिन हम यहाँ पे एक ज़बरदस्त किस्म की मकामी होटल के अंदर एक वर्कशॉप आप लोगों ने रखी हुई थी कि एमरजेंसी को ट्रॉमा आता है तो उसको कैसे डील करते हैं। डॉक्टर अंसर भट्ट स्वानी से जो बिलोंग करते हैं और दुबई होते हैं, इंग्लैंड से उन्होंने स्पेशलाइज़ किया है, काफ़ी अर्सा बरतानिया में भी रहे।
وہ اور ان کے ساتھی ڈاکٹر معید جو ہیں یہ دونوں تمام ڈاکٹرز کو ٹرین کر رہے تھے، اور پتہ لگا کہ اس ٹریننگ کا اسی شام کو استعمال کرنے کا موقع آ گیا، اور بچوں نے، ڈاکٹرز نے بہت زیادہ لوگوں کو فائدہ پہنچایا۔ ٹراما ایمرجنسی میں ہمارا یہاں پہ جو سیٹ اپ ہے اس میں کتنے امپروومنٹ کی ضرورت ہے؟ آپ چونکہ ماں فاؤنڈیشن کے ساتھ کام کر رہے ہیں، بہت ہائی لیول پہ کام کر رہے ہیں۔ جی سر، بالکل وہ ورکشاپ مجھے آج بھی یاد ہے۔ میں ڈاکٹر انصر، ڈاکٹر معید اور ڈاکٹر ثاقب اسماعیل کا شکریہ ادا کرتا ہوں۔ یہ بڑی اچھی ورکشاپ انہوں نے کنڈکٹ کروائی تھی، اور اس دن میں چونکہ میں سینئر رجسٹرار تھا تب، اور میں خود ایز جنرل سرجن فرسٹ آن کال تھا، تو بالکل جی ٹراما بہت امپورٹنٹ اسپیکٹ ہے، اور جو ٹراما کی وجہ سے مورٹیلٹی ریٹس بھی کافی زیادہ ہیں، اور یہ جو ارلی پیشنٹ مینجمنٹ ہے یہ بہت امپورٹنٹ ہے۔ اس میں بہت زیادہ امپرومنٹ کی گنجائش ہے۔ اس پہ کافی سارے انشاءاللہ ہمارا ارادہ ہے کہ ہم اپنے ینگ ڈاکٹرز کو اسپیشلی BLS ATLS اس طرح کی ورکشاپس کروائیں، اور آنے والے دنوں میں آپ دیکھیں گے، بلکہ میں آپ کو دعوت دوں گا انشاءاللہ۔ اور اس میں ڈاکٹر کی ایکسپرٹیز کے ساتھ ساتھ لاجسٹیکل سپورٹ، اکوپمنٹ اور پلس سپورٹیو سٹاف، یہ سارا بھی بہت اہمیت کا عمل ہے۔ اور جو یہاں پہ مکانیت ہے، جو بلڈنگ ہے، کیا یہ سفیشینٹ ہے؟ کیونکہ بڑے ہاسپٹلس میں پنڈی، اسلام آباد، لاہور میں تو ہم دیکھتے ہیں کہ وہ بہت بڑے بڑے وہاں پہ ہالز ہیں، ان کے اندر پیرامیڈیکل سٹاف کا ایک پورا کا پورا اسکواڈ ہوتا ہے، ڈاکٹرز کا پورا ایک اسکواڈ ہوتا ہے روٹیشن کے اوپر، 8 آورز روٹیشن چل رہی ہوتی ہے۔ میرپور میں تو تھوڑا ذرا کم دکھتا ہے یہ۔ جی بالکل، انفراسٹرکچر کی امپرومنٹ کی بہت زیادہ گنجائش ہے، اور میرے خیال سے کافی ساری چیزیں پائپ لائن میں بھی ہیں۔ فیز 2 انشاءاللہ جلدی شروع ہونے والا ہے، تو انفراسٹرکچر جب امپروو ہوگا تو اس سے پیشنٹ کو بھی اچھی فیسلٹی ملے گی، اور ڈیفینیٹلی جو وہاں پہ کام کرنے والے ہیومن ریسورس ہے، ڈاکٹرز، سٹاف اینڈ سپورٹیو عملہ جو ہے، تو ان کو ایک اچھی انوائرمنٹ ملے گی۔ تو میں اس سے ایگری جی ضرور، بالکل جی جناب اسسٹنٹ پروفیسر لیڈنگ ٹو ایسوسیٹ پروفیسر اینڈ پروفیسر آف سرجری ڈاکٹر گوہر لطیف کالس، سن آف دا سوائل، میرپور آزاد کشمیر میں ڈویژنل ہیڈ کوارٹر ہاسپٹل میں آپ ایز اے کنسلٹنٹ سرجن کام کرتے ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ MBBS میڈیکل کالج میرپور میں آپ بچوں کو پڑھاتے ہیں۔ ریڈیو ہیلتھ ٹائم ود جنید انصاری، FM 101.4 میرپور، ریڈیو آزاد جموں کشمیر، ریڈیو پاکستان پہ ان کی انتہائی علمی اور تھاٹ پرووکنگ، فکر انگیز قسم کی گفتگو آپ سن رہے ہیں۔ آپ ہمیں کوسچنز بھیج سکتے ہیں کوسچن بینک میں، ان کے نام پہ، دیگر ڈاکٹرز کے نام پہ، وہ سوالات پھر ہم ریلیونٹ پرسنالٹیز کو دوبارہ سہ بارہ جب ان کو زحمت دیتے ہیں اپنے پروگرام میں، اس فورم پہ، ریڈیو ہیلتھ ٹائم میں، تو ان سے ہم وہ سوالات ریلیونٹ لوگوں سے پوچھتے ہیں۔ نمبر نوٹ کریں 05827927059۔ اچھا ڈاکٹر صاحب، آج کل ظاہر ہے کہ اب رمضان شروع ہو چکا ہے، جب یہ لوگ پروگرام آپ کا سن رہے ہیں، رمضان میں جن لوگوں کو کوئی ایشوز ہیں جس میں سرجیکل انٹرونشنز کی ضرورت پڑتی ہے، ان ریلیونٹ لوگوں کو کوئی احتیاطیں ہیں تو آپ بتا دیں سر۔ جی بالکل، اس میں جی سب کو، جی پورے میرے عالم اسلام، آزاد کشمیر، پاکستان اور مقبوضہ کشمیر کے سب لوگوں کو جو رمضان کی آمد مبارک ہو۔ اس میں بتاتا ہوں کہ جو مڈل ایج اور ایلڈرلی لوگ ہوتے ہیں، جن کو پہلے سے ڈسپیپسیا یا کرونک گیسٹرائٹس کی بیماری ہوتی ہے، تو اس رمضان کے مہینے میں ہم نے پرٹیکولرلی دیکھا ہے کہ جب وہ اوور ایٹنگ کرتے ہیں یا بہت زیادہ اسپائسی فوڈ کھاتے ہیں، تو سم ٹائمز ان کا جو معدے کا السر ہے یا چھوٹی آنت کا جو السر ہے وہ کمپلیکیٹ کر جاتا ہے، اس کی پرفوریشن ہو جاتی ہے، یعنی وہ پھٹ جاتا ہے۔ یہ ایک کامن چیز دیکھی گئی ہے۔ اسی طرح اس کی جو کم صورتحال ہے وہ ڈسپیپسیا وغیرہ کی دوبارہ سے ہو جانا ہوتا ہے۔ تو میں یہی ایڈوائز کروں گا کہ ہمارا اس ایج گروپ میں جن لوگوں کے باقی رسک فیکٹرز بھی ہوں، لائک ان کو شوگر ہو، ڈائبٹیز ہو، یا ہائی بلڈ پریشر ہو، یا وہ خون پتلا کرنے کی کوئی دوائیاں کھا رہے ہوں، یا وہ جوڑوں کی دوائیوں کے اوپر کانسٹنٹلی ان کا معدہ ویسے بھی تھوڑا کمزور ہو جاتا ہے، تو وہ تھوڑی سی ڈائٹ کانشیس رہیں، زیادہ اسپائسی چیزیں نہ کھائیں، دودھ دہی وغیرہ کا زیادہ استعمال کریں۔ جی بالکل جی، ڈاکٹر گوہر لطیف کالس صاحب جو یہ رمضان کی مبارکباد بھی دے رہے ہیں اور احتیاط بھی بتا رہے ہیں کہ یہ برکتیں سمیٹنے کا مہینہ ہے، پکوڑے کھانے کا، سموسے کھانے کا، اور اپنے معدے کو اور جسم کو اذیت پہنچانے کا مہینہ نہیں ہے۔ اس میں ہم نے بھوک برداشت کر کے لیس پریولیجڈ جو ہمارے بہن بھائی ہیں ان کے دکھ درد اور ان کی بھوک کو محسوس کرنا ہے۔ آج کے پروگرام سے اجازت چاہتے ہیں، فی امان اللہ، حافظ اینڈ گڈ بائے۔